अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तुलबा, कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे। आज हम अपना नया सबक जो हमने पढ़ा है अदब की अहमियत, हम इस करेंगे, आप सवालात करेंगे। आपको मैंने सबक पढ़ा के सब समझा दिया है। यकीनन आपको सबक की समझ आ गई होगी कि इस सबक में हमें क्या बताया गया अदब के बारे में, कि अदब दो मायनों में इस्तेमाल होता है, एक मुताला और दूसरा रिस्पेक्ट, किसी की इज्जत करना। तो अदब की अहमियत के बारे में हमने पढ़ लिया। अब इसके हम मश्की सवालात करेंगे। उससे पहले हम अल्फाज मायनी करेंगे, सबसे पहले कि आपको समझ आ जाए। पहला है मुआरिफ, पहचान, सुन्नत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया हुआ तरीका, अबूर, तय करना, गुजर जाना, तकरीम, इज्जत या अदब, आसूदगी, इत्मीनान या खुशहाली, इस्लाह, इस्लाह का मतलब है दुरुस्ती। अक्सर लोग दुरुस्तगी गलत लफ्ज है, ये लफ्ज है दुरुस्ती। हम हर लफ्ज के आखिर में काफियगी आ सकते, जिस लफ्ज के आखिर में गोल है आए उसको हम काफियगी बदलते हैं। तो ये लफ्ज है दुरुस्ती। इर्तका, तरक्की करना या बुलंद होना, रूगर्दानी, मुंह फेरना या इनकार करना, यानी किसी काम से इनकार करना, उसे कहते हैं रूगर्दानी करना। किसी काम से हम इनकार, मैं ये काम नहीं करूंगा या नहीं करूंगी। अब इसके मश्की सवालात, मुख्तसर सवालात पहले हम करेंगे। सवाल नंबर 1 है, गैर अदबी तहरीरें कौन सी हैं, यानी जिसमें हमें अदब नहीं सिखाया जाता, वो कौन सी तहरीरें हैं? इसका जवाब है साइंसी, जोग्राफियाई, नफ्सियाती, मौशरती तहरीरें, खबरें और सहाफ़ती कालम वगैरह ऐसी तहरीरें हैं जिन्हें गैर अदबी तहरीरें कहा जाता है। यानी साइंस और जोग्राफिया, जिसमें हमें सिर्फ हक़ाइक़ बताए जाते हैं, हक़ाइक़ की बिना पर नतीजा अखज़ किए जाता है, उसमें किसी के जज्बात एहसासात का ख्याल उन्हें हम किया जाता, उन्हें हम कहते हैं गैर अदबी तहरीरें। और इनका इससे कुछ सरोकार, इनका काम सिर्फ हक़ाइक़ की बिना पर नताइज अखज़ करना होता है। तो गैर अदबी तहरीरें कौन सी होती हैं? साइंसी, जोग्राफियाई, नफ्सियाती, मौशरती तहरीरें, खबरें और सहाफ़ती कालम वगैरह ऐसी तहरीरें हैं जिन्हें गैर अदबी तहरीरें कहा जाता है। सवाल नंबर 2, अदबी तहरीरें कौन सी होती हैं? अब हम पढ़ेंगे कि अदबी तहरीरें कौन सी होती हैं। तो इसका जवाब है अदबी तहरीर ऐसी तहरीर है कहा जाता है जिसमें हक़ाइक़ के साथ साथ जज्बात और एहसासात का बाहमी मिलाप हो। यानी अदबी तहरीरें उन्हें कहते हैं जिनमें खाली हक़ाइक़ की बिना पर हम नतीजा अखज़ नहीं करते, बल्कि उसमें जज्बात और एहसासात, जज्बात, दूसरों की खुशी, गम, तकलीफ, इसका एहसास किया जाता है, उसका ख्याल रखा जाता है, ताकि अदबी तहरीरों को पढ़ के लोगों को खुशी मिले, राहत मिले, सुकून मिले, थके में हो। अगर अच्छी सी किताब को पढ़ने के बाद आपको सुकून मिले। किसी को शायरी पढ़ने का शौक होता है, किसी को नसर पढ़ने का शौक होता है। जिसको जिस चीज का शौक हो, जब वो उसको पढ़ लेगा तो उसको ज़हनी तौर पर सुकून मिलेगा, खुशी मिलेगी। यानी अदबी तहरीरों के समय हक़ाइक़ के साथ हम जज्बात और एहसासात का ख्याल भी रखते हैं। तो अब है सवाल नंबर 3। सवाल नंबर 3 है आपका, उर्दू इंसाइक्लोपीडिया दायरा में अदब इस्लाम में अदब की क्या तारीफ की गई है? इसका है उर्दू इंसाइक्लोपीडिया दायरा मुआरिफ इस्लाम में अदब की तारीफ इन अल्फाज में की गई है। अपने कदीम तरीन मफ़हूम में इसे सुन्नत का मुतरादिफ समझा जाता है। सुन्नत कहते हैं बेटा हम जो का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें करके बताया या करने को कहा, उसे हम कहते हैं सुन्नत। यानी आदत, मौरूसी मेयार, तर्ज अमल, दस्तूर जो इंसान अपने आबाओ अजदाद कहते हैं बाप दादा और अपने बुजुर्गों से हासिल करता है, जिन्हें काबिल तकलीद समझा जाता है। यानी वो चीज़
جو ہمیں ہمارے خاندان کی طرف سے عادت کے طور پر ملے، موروثی طور پر ملے، ہماری جو عادت بن جائے، جو ہمارا طریقہ کار ہو، جو ہماری روایات ہوں، اور جو ہمارے ہمارے باپ دادا نے، ہمارے بڑوں نے ہمیں بتایا، جو ہمارے لیے قابل تقلید کہتے ہیں، جس پہ ہم عمل کریں. جیسے سنت، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سب سے پہلے ہمارے لیے قابل تقلید ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کام کرنے کو کہا، جس کام کرنے سے منع کیا، سب سے پہلے ہم اس کو اپنے لیے قابل تقلید سمجھتے ہیں. تو اردو انسائکلوپیڈیا کے مطابق، اردو انسائکلوپیڈیا کی کتاب ہے دائرہ مورخ اسلام، اس کے مطابق ادب کہتے ہیں ہم سنت پہ عمل کریں، کہ جو طریقے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہم اس پہ عمل کریں، اس کو ہم کہتے ہیں ادب. پھر ہے سوال نمبر 4، ادب کا مطالعہ ہمیں کن چیزوں میں فرق سکھاتا ہے؟ اب ادب ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ اس کا جواب ہے ادب کا مطالعہ ہمیں اچھے اور برے میں تمیز کرنا سکھاتا ہے. یعنی ادب، ہم کتابوں کا جب مطالعہ تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کیا اچھا ہے کیا برا، ہمیں تمیز سکھاتا ہے اچھائی اور برائی میں. ادب کا مطالعہ ہمیں اچھائی اور برائی میں تمیز کرنا سکھاتا ہے. پھر ہے سوال نمبر 5، بنو امیہ کے دور میں ادب کن معنی میں رائج ہوا؟ اس کا جواب ہے بنو امیہ کے دور میں ادب کا لفظ شاعری اور علمی و ادبی تحریروں کے لیے رائج ہوا. یعنی بنو امیہ کے دور میں ادب کو ہم استعمال کرنے لگے شاعری کے لیے، اور علمی اور ادبی میں ہمیں سبق حاصل ہو، ہمیں تمیز سکھائے، ان تحریروں کو ہم کہتے ہیں ادب. بنو امیہ کے دور میں ان تحریروں کو ادب کہا جانے لگا. اب ہے ہمارا متن میں دیے گئے اقبال کے شعر کی تشریح کریں. جو سبق میں آپ کو شعر دیا گیا ہے اس کی تشریح کرنی ہے. دل کے لیے موت، مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. اب اس کی تشریح ہم کریں گے. اب اس شعر میں علامہ اقبال نے ہمیں کیا کہا ہے، اس کی تشریح ہے ہمارے پاس. اس شعر میں اقبال نے مشینوں اور آلات کے مضمرات بیان کیے. مضمرات کہتے ہیں نقصان. آپ کہتے ہیں کہ مشینوں نے انسانی جذبات و احساسات کو کچل کر رکھ دیا ہے. انسان میں محبت، ہمدردی اور رحم دلی اور مروت جیسے پاکیزہ جذبات ختم ہو گئے ہیں. ان کی جگہ مادہ پرستی اور زر پرستی جیسی برائیوں نے جنم لے لیا ہے. سائنسی ایجادات کبھی بھی اطمینان قلب کا باعث نہیں ہو سکتی. اب دیکھیں، اقبال کے نزدیک ان مشینوں سے ہماری زندگی کو آسان تو کر دیا ہے، لیکن ان مشینوں نے ہمارے جذبات، ہمارے احساسات، ہماری محبت، خلوص سب ختم کر کے رکھ دیا ہے. جو پہلے لوگوں کے درمیان اب وہ محبت اور خلوص نہیں رہا، جبکہ ان کی جگہ مادہ پرستی، یعنی ہم لوگ چیزوں کو اہمیت دینے لگے. انسانوں کی جگہ ہمارے نزدیک چیزوں کی اہمیت ہے، اور پیسے کی ہے. زر پرست در کہتے ہیں پیسے کو، اور پیسے کی اہمیت رہ گئی ہے. انسانوں کی اہمیت نہیں رہی، بلکہ رتبے اور پیسے کی اہمیت رہ گئی ہے، اور چیزوں کی اہمیت رہ گئی ہے. تو سائنسی ایجادات سے ہمیں کبھی بھی سکون نہیں مل سکتا. جتنی بھی سائنسی ایجادات کی چھوٹی سی مثال ہے، پہلے جب تک موبائل کی ایجاد نہیں ہوا تھا، ہم سب چھوٹے جب بہن بھائی، سب جتنے چھوٹے بہن بھائی مل کے شام کو کھیلا کرتے تھے ایک ساتھ. لڑائی بھی ہو گئی، صلح بھی ہو گئی، ایک دوسرے کی کوئی گر گیا، چوٹ لگی، اس کو خیال کر لیا، تو ایک دوسرے کی محبت اور جذبات ہمارے اندر تھے. جبکہ اب بچے صرف فارغ وقت میں بیٹھ کے موبائل پہ صرف گیم کھیلتے ہیں. بہن بھائی کہ میرے بہن بھائی کوئی بیمار ہے، کوئی تکلیف میں ہے، یعنی آپس میں بہن بھائیوں کا احساس اور محبت ختم ہو گیا ہے. دور کے رشتے دار دور کی بات ہے. تو ان مشینوں نے ہماری زندگی کو آسان تو کر دیا ہے، لیکن ہمارے اندر محبت، یہ سب جذبے ہمارے اندر ختم ہو کے رہ گئے ہیں. تو یہی بات اقبال نے اپنے شعر میں کہی ہے. اب ہے واحد کی جمع، مفہوم، مفاہیم، علم، متن، امتان. متن کہتے ہیں ہر لکھی ہوئی چیز، کوئی بھی لکھی ہوئی چیز ہے، چاہے وہ کوئی بھی کتاب ہو، اس کو ہم کہتے ہیں متن. احساس، احساسات، جذبہ، جذبات، دور، ادوار، شے، اشیاء، قدر، اقدار، صفت، صفات،
تو ابھی ہو گیا آپ کی مشق، آپ نے اس کو کاپی میں کرنا ہے اچھا اچھا لکھ کے، اور جو باقی جو درست جواب کا انتخاب ہے وہ آپ نے کتاب میں ہی کرنے ہیں. آپ نے سارے ٹھیک ہے، آپ نے سارے کا سارا کام جو میں نے بتایا ہے آپ نے یہ کاپی میں کرنا ہے. اپنا اللہ کا